बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टेक मीडिया न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर सुहैल अहमद। प्रोग्राम जायज़ा के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। अब बात का आगाज़ करूंगा जी कि पाकिस्तान में सियासत का मुस्तकबिल क्या होगा आइंदा। इंतखाबात तो हमें होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। हुकूमत जो है वो इंतखाबात से फ़रार का राह इख्तियार कर रही है, कोशिश कर रही है कि इंतखाबात हो ही नहीं। और मुख्तलिफ जो इनके वज़रा है वो कहते हैं जी कि अक्टूबर में इलेक्शन जो है होंगे और जो सूबाई असम्बली और कौमी के जो है वो इकट्ठे होंगे। हालांकि देखा जाए तो 14 मई जो है वो आखिरी डेट थी पंजाब में और KPK में इंतखाबात कराने के हवाले से, वो भी गुजर गई। और 9 मई का वाक़या जो है जी वो जिस वक्त इमरान खान की गिरफ्तारी हुई और तोड़ फोड़ हुई है मुल्क में, ना सिर्फ कौमी इमलाक को नुकसान पहुंचा है बल्कि पाक आर्मी के इमलाक को भी नुकसान पहुंचा है। तो हमने पहले भी इसको कंडेम किया है, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। जितने भी इसमें मुलविस जो अनासर हैं जी उनको कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाए, उनको सामने लाया जाए, उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, क्योंकि ये इमलाक और ये इदारे ये हमारे मुल्क का कीमती असासा हैं। और मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि PDM की जो 13 जमातें हैं वो अपने मफादात को अहमियत दे रही हैं, किसी को मुल्क को कौम की कोई फिक्र नहीं, सब अपनी सियासत चमका रहे हैं। और अभी जनाब वो कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का उन्होंने कहा है जी कि पाबंदी लगनी चाहिए। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब का कहना है जी कि इस पर पाबंदी लगनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि माजी में भी देखें जी, अगर आप माजी में अगर जाएं तो MQM पर पाबंदी लगाने की बात की गई। इसके अलावा दीगर सियासी पार्टियां जो हैं उनके दौर में जो है, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई तो उस वक्त पाकिस्तान में काफ़ी सारी तोड़ फोड़ हुई, ऑन द रिकॉर्ड है। और हाँ, ये जो 11 मई का जो वाक़या है जिसमें आर्मी की तनसीबात को निशाना बनाया गया, ना सिर्फ मुल्क की बल्कि आर्मी की तनसीबात को निशाना बनाया गया, ये गलत इक़दाम है। ये मैं कहता हूँ कि इसमें जितने भी लोग शामिल हैं, आजकल CCTV कैमरे लगे हुए हैं, जो लोग शामिल हैं उनको कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाए और इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। मैं यहाँ पर यह कहूँगा कि कई दफ़ा मैं ये कह चुका हूँ कि एहतजाज आपका आईनी हक है। कोई भी सियासी पार्टी एहतजाज करे, चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, मुस्लिम लीग नून हो, PDM की जितनी 13 जमातें हैं, आजकल तो सारे एक प्लेटफार्म पे हुए हैं। पहले ये आपस में एक दूसरे पर कीचड़ उछालते थे, एक दूसरे के ऊपर जो है बोतान लगाते थे और इतने सख्त जुमले इस्तेमाल करते थे जो ऑन द रिकॉर्ड है। और आज ये जो है अपने ज़ाती मफादात के लिए, अपनी तिजोरियां भरने के लिए सारे जो है वो एक प्लेटफार्म पर एक हुए हैं, अपने केसेस ख़त्म करने के लिए। ये कहा जाता है जी, मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं उनकी तरफ से ये कहा जाता है जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह को जी बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला है अदलिया की जानिब से। अदालतों ने आपको भी रिलीफ दिया, आपको क्यों रिलीफ नहीं मिला? शहबाज शरीफ साहब को रिलीफ मिला है, हमजा शहबाज को रिलीफ मिला है, मरियम नवाज साहबा को रिलीफ मिला है। नवाज शरीफ को सबसे बड़ा रिलीफ ये दिया गया कि जी वो बीमारी का उन्होंने कहा जी कि बाहर मुल्क इलाज के लिए जाएंगे तो उनको जी इजाज़त दी गई इलाज के लिए, और अभी तक वो उनकी बीमारी ठीक ही नहीं हुई है। जेनेवा वो गए हैं घूमने फिरने, फिर सऊदी अरब गए हैं वो उम्रे की अदायगी के लिए, लेकिन पाकिस्तान वो नहीं आ रहे हैं। एक तरफ आप कहते हैं कि जी आप अदालतों का एहतराम करते हैं, दूसरी तरफ आप अपने केसेस का सामना नहीं कर पा रहे हैं। आप आए यहाँ पर, मियाँ साहब आप यहाँ पर आए हैं, जो आपके केसेस हैं उनका सामना करें। ये मुल्क, अगर आपको इस मुल्क से मोहब्बत है, इसकी मिट्टी से मोहब्बत है तो आप आएँ। आपके बेटे वहाँ बाहर कारोबार कर रहे हैं, आपका बिजनेस बाहर है, लंदन में आपने कीमती फ्लैट लिए हुए हैं। देखें, मेरा किसी से कोई ज़ाती नहीं है, ना मैं किसी सियासी पार्टी की सपोर्ट करूँगा। मैं बात वो करूँगा जो हक सच की है। मैंने जब भी जो भी प्रोग्राम है मेरे, मैंने हमेशा हक सच के लिए आवाज़ उठाई और आइंदा भी उठाता रहूँगा। मेरा किसी से वो नहीं, मैं जो हक़ाइक़ है उसके हवाले से मैं गुफ्तगू करने को अहमियत देता हूँ। तो ये जमातें जो हैं, ये कल तक जो ये जनाब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल पार्टी है, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप जी और दीगर जो जमातें MQM हो गई, दीगर जो पार्टियाँ हैं, तो ये माजी में अगर इनका माजी देखें तो ये सब
جو ہے وہ ایک دوسرے کے خلاف سخت سے سخت الفاظ، جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ سخت سے سخت الفاظ استعمال کرتے تھے. اور یہ جناب انہوں نے اس وقت جو ہے وہ یہ کہنا جو ہے وہ غلط نہیں ہوگا کہ انہوں نے اس وقت جو ہے نا جی کہ تمام حدیں وہ پار کر دی تھی. ایک دوسرے کے جو پارٹیوں کے جو سربراہان ہیں اور ایک دوسرے کے جو پارٹی کے جو دیگر جو سیاسی شخصیات ہیں، ایک دوسرے پر یہ بھرپور جو ہے جی سخت ترین غلیظ الفاظ بھی انہوں نے استعمال کیے. آپ آن دا ریکارڈ ہے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کس طرح ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالتے رہے. اور آج یہ جو لوگ ماضی میں اپنے مفادات کو اہمیت دیتے تھے اور وہ اپنی جو ہے انتخابات میں بھرپور حصہ لیتے تھے، اور آج انہوں نے ایک پی ڈی ایم کی ایک مشترکہ جماعت بنائی ہے جس کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں. اور انہوں نے جناب 1 سال ہو گیا انہوں نے بالکل خاموشی اختیار کی ہوئی کہ مہنگائی پر تو بولنا ہی نہیں ہے نا. مہنگائی جتنی ہوتی جائے، عوام جائے بھاڑ میں، ملک جو ہے ملک و قوم سے کسی کو کوئی سروکار نہیں ہے، سب اپنے مفادات کو ترجیح دے رہے ہیں. تو یہ میں ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ پابندی لگا دیں پاکستان تحریک انصاف پہ، عمران خان کو آپ جو ہے ان پہ بین لگا دیں، نائل قرار دیں، تو یہ جو آئندہ الیکشن ہوں گے تو یہ انتخابات کون لڑے گا؟ کیا یہ جو آپس میں آج جو متحد ہوئے ہیں جو کہتے ہیں جی ہم ملک و قوم کے لیے متحد ہوئے ہیں، میں پھر کہوں گا کہ آپ ہرگز ملک و قوم کے لیے متحد نہیں ہوئے ہیں، آپ اپنے ذاتی مفادات کے لیے. آپ نے کسی نے نیب سے ریلیف حاصل کیا، عدالتوں سے بھی آپ کو ریلیف ملتا رہا ہے، آپ کے کیسز جو ہے وہ ختم ہو گئے ہیں، اور یہ ملک جو ہے وہ دیوالیہ بنا ہوا ہے. معاشی طور پر تباہی کے دانے پر پاکستان اس وقت پہنچا ہوا ہے. ڈالر کی قیمت آپ دیکھیں، ڈالر 300 سے اوپر تجاوز کر گیا ہے. اشیاء خوردنوش آپ دیکھیں، برائلر مرغ دیکھیں جی وہ 700-750 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے. تو یہ اور اس کے علاوہ آپ آٹے کی قیمت دیکھیں، چاول، دالیں، یہ میں کئی دفعہ اس کے حوالے سے میں ڈسکس کرتا ہوں. یہ ایشوز ہیں جن پر گفتگو ہوتی رہے گی. تو کسی چیز میں کوئی کمی نہیں ہوئی ہے. اور جون میں جو بجٹ آ رہا ہے جی، بجٹ میں آپ عوام کو کیا دیں گے؟ آپ کے پاس ہے ہی کچھ نہیں ہے. آپ پہلے سے ملک کو آپ نے تباہی کے دانے پر پہنچا دیے. بجلی کے نرخ آپ نے مزید بڑھا دیے. غریب جو دیہڑی دار مزدور ہے، میں متعدد بار اس کے بارے میں کہہ چکا ہوں کہ آپ نے تو غریب آدمی کی تو آپ نے بالکل جینا مال کر کے رکھ دیا ہے. پہلے سے بیچارہ مہنگائی کے دلدل میں اس کو دھکیلا ہے، اور اوپر سے آپ کہہ رہے ہیں جی بجلی مزید آپ نے بڑھا دی ہے. تو یہ آپ کس ڈگر پہ لے جا رہے ہیں ملک کو؟ اس وقت جو میں یہاں پر ڈنکے کی چوٹ پر کہوں گا کہ اس وقت صرف اور صرف آپ اپنے اقتدار کو بچا رہے ہیں. آپ کو اس عوام سے کوئی سروکار نہیں، اس ملک و قوم سے آپ کو کوئی سروکار نہیں. اپنی تجوریاں بھرنے میں سارے لگے ہوئے ہیں. آڈٹ اگر کیا جائے تو کہاں سے یہ مال آیا؟ اربوں خربوں روپے کہاں سے آئے ہیں؟ کیا کوئی باپ دادا کی جاگیر تھی سب کی؟ جنہوں نے جو جتنے بھی سیاستدان ہیں جو آج جناب لینڈ کروزر میں پھر رہے ہیں، 2-2 کروڑ روپے کی گاڑیوں میں گھوم رہے ہیں. اور یہاں پر میں یہ کہوں گا کہ اندھیر نگری چوپڑ راج شاہ خرچیاں ہیں، جو وزراء سمیت جو جتنے بھی ادارے ہیں، محکمے ہیں سرکاری، وہاں پہ جو ان کے افسران کو گاڑیاں پرووائڈ کی گئی ہیں، ماہانہ لاکھوں کروڑوں روپے ان کے پیٹرول اور ڈیزل کی مد میں جو ہے جی وہ خرچ ہو رہا ہے. ان کے گھریلو، ان کے بچے بیوی، ان کے فیملیاں سیل سپاٹے کر رہی ہیں جی سرکاری گاڑیوں میں. اور کئی محکموں کی سرکاری گاڑیاں تباہ ہو گئی ہیں، وہ جناب پرانی ہو گئی ہیں، کھڑی ہیں جی. وہ کھنڈرات کا مطلب بالکل جو ہے وہ کھنڈر نما ہوئی ہوئی ہیں، اور ان کو آپ دیکھیں تو بندے کو دکھ لگتا ہے کہ یہ احساس نہیں ہے. یہاں پر اٹک میں کل میں گزر رہا تھا تو یہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال کے سامنے مین روڈ پر اٹک کامرا روڈ پہ جی وہ بلدیہ کے اہلکار جی وہ اسپیڈ بریکر کو توڑ رہے ہیں جی، پہلے سے بنا ہوا ہے. تو میں نے کھڑے کو پوچھا بھائی یہ کیوں توڑ رہے ہو؟ جی اس کو ذرا بڑا کر کے بنائیں گے. وہ بھائی جس وقت آپ پہلے بنا رہے تھے تو پہلے آپ کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ کس حساب سے بنانا ہے اس کو؟ ہائی وے والوں نے آپ کو نہیں بتایا، ہائی وے والوں کو نہیں پتا ہے کہ یہ اسپیڈ بریکر کس حساب سے ہونا چاہیے. تو یہ وہ پرانا توڑ کے پھر نیا بنائیں گے. اسی طرح محکمہ سوئی گیس کی غفلت اور نااہلی آپ دیکھیں، جہاں بھی یہ کنیکشن لگاتے ہیں، جہاں پائپ لائن بچاتے ہیں جی اس پر وہ گڑھا اسی طرح چھوڑ دیتے ہیں، مٹی بھر دیتے ہیں. باقی نئی سڑکیں انہوں نے تباہ کر دی ہیں. دارالاسلام کالونی میجر طاہر روڈ پر سڑک دیکھیں جی، اس کو انہوں نے بیڑا غرق کر کے رکھتی ہے. وہاں پہ پائپ لائن بچانے کے لیے انہوں نے جناب وہ توڑ پھوڑ کی اور اس میں مٹی ڈال دی، اور ریپیئر اس کو کسی نے نہیں کیا. محلہ امان شریف جو ہے جی اٹک شہر میں
وہاں جی پھاٹک سے لے کر پورے محلے میں وہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں نئی جو ہے وہ جی پختہ کی گئی سڑک جو ہے، اور پھر جناب پختہ ہونے کے بعد میں انہوں نے کہا وہ اس کے نیچے سے تو گیس کی پائپ لائن بھی بچانی، یہاں سے گیس جو ہے مین پائپ لائن وہ پھر کھدائی شروع ہو گئی جی۔ کیا کر رہے ہیں آپ اس ملک کے ساتھ؟ کسی کے باپ کی جاگیر تو نہیں، آپ لوگ جو ہے پیسے کو ضیاع کر رہے ہیں۔ تو یہ دکھ لگتا ہے، افسوس ہوتا ہے جب یہ چیزیں ہم دیکھتے ہیں کہ سڑکیں جو بنتی ہیں وہ جناب 2-3 سال بعد ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی ہیں، کروڑوں روپے اس پہ لگ جاتے ہیں، پھر بن رہی ہیں جی۔ اٹک نیو کھٹیاں روڈ جو ہے وہ اس کو جی کروڑوں روپے کی لاگت سے بنا تھا، پھر دوبارہ بن رہا ہے نون لیگ کے دور میں، پاکستان تحریک انصاف کے دور میں یہ پروجیکٹ شروع ہے جی۔ اٹک حاجی شاہ روڈ جو ہے 2 رویا روڈ، اس کو بھی ہم نے آواز ہائی لائٹ کی تھی، تو اب یہ بن رہا ہے 90-95 کروڑ کا یہ منصوبہ ہے، اور اس میں بھی ابھی اگر تحقیقات ہوں تو کافی ساری کرپشن اس میں بھی منظر عام پر آئے گی۔ تو یہ جتنے بھی یہ سیاستدان ہیں، ایک کونسلر جی کونسلر وہ بھی بڑی بڑی نئی گاڑیاں اس نے لی ہوئی ہے، اس نے بھی کروڑوں کی جائیدادیں بنا لی۔ تو یہ میں بار بار اس پہ یہ بات کرتا ہوں کہ یہ اس ملک کو جو ہے یہ کیا کر رہے ہیں، یہ تباہی کا سلسلہ شروع ہوا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی اس ملک کا وارث نہیں ہے، سب اپنے چکروں میں لگے ہوئے ہیں، سب اپنے مفادات میں لگے ہوئے ہیں۔ خدا را ہوش کے ناخن ہے اور اس پاکستان کی بہتری کے لیے سوچیں۔ یہ جو غریب عوام مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے، اور IMF آپ کو لالی پاپ دے رہا ہے 1 سال سے، اور وہ قرضہ آپ کو جو ہے وہ نہیں مل رہا ہے، کبھی آپ سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھا رہا ہے، کبھی آپ کو ڈیزل پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھائیں جی، اور کبھی آپ کے دیگر اشیاء خوردنوش جو ہے جی اس کی قیمتیں اس میں ظالمانہ اضافہ ہوا ہے، ٹیکسز لگا رہے ہیں آپ بجلی کے بلوں میں، گیس کے بلوں میں۔ اب بجلی کے بلوں میں آپ فیول ایڈجسٹمنٹ کی آڑ میں اربوں روپے آپ نے کما لیے، وہ پیسہ کدھر گیا؟ کتنا پیسہ آپ نے ریٹرن کیا IMF کو؟ یہ جو اربوں خربوں آپ نے کمائے ہیں گیس کے بلوں میں اور بجلی کے بلوں میں، شہنشاہی کھاتا ہے جی، کیونکہ اوپر سے لے کر نیچے تک سب چور بیٹھے ہوئے ہیں۔ محکموں کے افسران جو ہے وہ بھی جناب لوٹ رہے ہیں، سسٹم جاری ہے، جس کا جتنا دال لگتا ہے وہ لگاتا ہے، وہ کہتا ہے ٹھیک ہے جی اوپر بھی کھا رہے ہیں ہم بھی کھائیں۔ تو جب اوپر جو آپ کا سربراہ جب آپ کے ملک کا صحیح نہیں ہوگا تو پھر یہ ملک کیسے ترقی کرے گا، یہ عوام کیسے خوشحال ہوگی؟ اب تو دیکھیں لوگوں کے لیے 2 وقت کی روٹی جو ہے وہ مشکل ہوئی ہے، غریب کی زندگی اجیرن ہوئی ہے، اور سیاست پاکستان کا فیوچر کیا ہوگا؟ آج آپ 13 جماعتیں جو ہے ایک پلیٹ فارم پر کھڑے ہیں، کل پھر آپ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے پھر آپ الیکشن لڑیں گے، اپنے جناب پیپل پارٹی اپنا جناب امیدوار کھڑے کرے گی، نون لیگ اپنا کرے گی۔ عوام کو کب تک آپ بے وقوف بناتے رہیں گے؟ کب تک اس ملک اور قوم کے جذبات کے ساتھ آپ کھیلتے رہیں گے؟ یہ آپ کی رویے اور آپ کی اس لالچ اور ہوس نے اس ملک کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا۔ آپ کو صرف اور صرف اپنا اقتدار، اپنی سیٹیں، اپنی نشستیں عزیز ہیں۔ عوام جو ہے وہ پہلے سے جو غریب آدمی ہے، جو دھوپ میں کڑی دھوپ میں جو مزدوری کرتا ہے، جو بلڈنگیں بن رہی ہیں، جو سڑکیں بن رہی ہیں، جو باہر کڑی دھوپ میں جو کام کر رہے ہیں، تو آپ ذرا جا کے دیکھیں نا، دھوپ 1 گھنٹہ آپ نہیں کھڑے ہو سکتے ہیں، AC کے آگے آپ بیٹھے ہوئے ہیں، مزے کر رہے ہیں، AC والی گاڑیوں میں، بڑی بڑی گاڑیوں، قیمتی گاڑیوں میں آپ گھوم رہے ہیں۔ تو یہ جو عوام ہے اس کا کیا قصور ہے؟ آپ نے تو عوام کا جناب عوام کے جذبات کے ساتھ شروع سے آپ کھیلتے آ رہے ہیں، لوگوں کو جناب سہانے خواب دکھاتے ہیں ہم یہ کریں گے یہ کریں گے، اور آج آپ جناب پاکستان جو ہے وہ معاشی طور پر جناب بین الاقوامی سطح پر جی تبصرے ہو رہے ہیں، جگہ سائی ہو رہی پاکستان کی کہ جی پاکستان معاشی طور پر تباہ ہو گیا ہے۔ سیاستدان جو ہے یہ اپنا کام کریں، اور جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں وہ اپنا کام کریں، اور اداروں کے تقدس کا بھی جو ہے وہ خیال رکھیں۔ سب جو قومی املاک ہیں، جو آرمی کی املاک ہیں، ان کو ہرگز میں کہتا ہوں کہ جو ان نقصان پہنچائے، جو بھی احتجاج کی آڑ میں، اس کو کڑی سے کڑی سخت سزا دی جانی چاہیے۔ یہ ہمارا ملک ہمارا ہے، یہ ادارے ہمارے ہیں، یہ اثاثے ہمارے ہیں، تو یہ آپ جب یہ توڑ پھوڑ کریں گے تو یہ کیا تاثر دیں گے باہر ممالک کو آپ؟ تو یہ خدا را جو بھی میں ایک بار پھر کہوں گا کہ جو بھی سیاسی جماعت ہو، جس معاملے میں بھی وہ پروٹیسٹ کرے، احتجاج کرے، تو وہ پرامن احتجاج کرے، وہ آئین کا جو ایک دائرہ کار ہے نا اس دائرے میں رہ کر احتجاج کریں، اور آئین کے دائرے سے باہر نہ نکلیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے ممبران اسمبلی جی پھر کہہ رہے ہیں جی کہ ہم اب اسمبلی میں واپس آنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے
अपील भी दायर की थी हाई कोर्ट में। तो ये आप फिर निकले क्यों थे? फिर अभी आ रहे हैं, 1 साल आपने बेड़ा गर्क करके रख दिया, आप भी शामिल थे इनके साथ। वो मर्जी के बिल पास होते रहे असम्बली में, महंगाई इतनी जालमाना हो गई और आप लोग तमाशा देखते रहे। आप लोग, मैं कई अपने प्रोग्रामों में ये बात कह चुका हूँ कि अगर आप लोग मुहिब वतन होते, मुखलिस होते, तो आप असम्बली में मुकाबला करते। आप ये जो बिल इनके मर्जी के पास हुए हैं, जो आइन में तरामीम हो रही हैं और जो महंगाई का जो पहाड़ अवाम पर गिराया गया है, तो ये अगर आप कोशिश करते तो आज ये सूरत हाल ना होती, ये चीज़ें इतनी महंगी ना होती, ये टैक्सेस ना लगते हर एक चीज़ पर। ये आपकी भी नाअहली है, आपकी भी गफलत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब, आपको भी चाहिए था कि आप उस वक्त असम्बली से बाहर ना निकलते, आप मुकाबला करते। अपोजिशन जब होती है असम्बली में, बहुत सारे मसाइल हल हो जाते हैं लोगों को। ये इक़्तिदार में ये चीज़ होती है कि एक तरफ अपोजिशन होती है, एक तरफ हुकूमत होती है, तो फिर वो सस्ता जो है, जब कोई हुकूमत गलत इकदाम उठाती है तो अपोजिशन असम्बली में उसके खिलाफ आवाज़ उठाती है कि ये काम आपका सही नहीं है, ये आप सही नहीं कर रहे हैं, ये आपने इतनी महंगाई कर दी है, ये आपने जो बिल पास किया ये ठीक नहीं। तो वो बहुत सारी चीज़ें कवर्ड हो जाती हैं। तो अब और दूसरी तरफ जो इंतखाबात का ववेला किया जा रहा है जी कि इंतखाबात कराएं, तो मैं फिर वही बात दोहराऊंगा कि इंतखाबात होते हुए नजर नहीं आ रहे, और ये तो चाह ही नहीं रहे, क्योंकि ये अवाम के पास कैसे जाएंगे वोट लेने? जिन लोगों को, जिस अवाम को आपने महंगाई और गुर्बत की चक्की में डबो दिया है, आपने जो जालमाना जो महंगाई आपने की, फिर कल आप उनसे क्या, किस मुंह से जाएंगे कि जी हमें वोट दें? तो अवाम भी जो है वो अपने तरीके से चलेगी। अब अवाम भी, उनमें भी थोड़ा सा शऊर उजागर हो चुका है। और मैं आखिर में ये कहूँगा कि इस मुल्क की अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए, और जो शरपसंद अनासर हैं, जो इस मुल्क के लिए गलत जो सोच रखते हैं, मैं कहता हूँ उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, उनको कानून के कटहरे में लाना चाहिए, क्योंकि ये मुल्क जो है ये लाजवाल कुर्बानियों से हासिल किया गया है। ये प्लेट में रख के आपको नहीं दिया गया, हमें नहीं दिया गया, इसके लिए लाखों जानों ने कुर्बानियां दी हैं, अपने जानों की कुर्बानियां दी हैं। तो ये आज इस मुल्क को अपने किस डगर पे ला खड़ा कर दिया है? आज मुल्क में जो है जी गरीब जो है वो, मैंने अटक मीडिया न्यूज पे एक पोस्ट लगाई थी, एक बेचारे गरीब जी, एक नाली थी, उसके पास किसी ने चावल फेंके तो वहां से वो चावल उठा के खा रहे। फिर एक बच्ची की पोस्ट मैंने शेयर की, कहती है कि बिजली वाले अंकल आप ये इतने ज्यादा बिल क्यों भेज रहे हैं, हमारे पापा ने हमारी फीस भी नहीं जमा कराई स्कूल की। तो ये देखें ये हालात क्यों हुए हैं। आपको तो सिर्फ बस अपने इक़्तिदार की पड़ी है। आप कहते हैं कि जी बस हमारा राज हो, हमारे बिजनेस बाहर हो, हमारा पैसा बाहर हो, हमारे प्लाजे बाहर हो, हम जो है जी अरबों रुपए खरबों रुपए जो है जी बस इक़्तिदार यहाँ पर और कारोबार और असासे बाहर। तो ये सस्ता खत्म होना चाहिए, ये उजारादारी खत्म होनी चाहिए। ये जो खानदानी जो सियासत का सिलसिला जा रहा है जी के बाप नहीं है तो बेटी खड़ी हो गई, बेटी नहीं है तो भाई खड़ा हो गया, भाई नहीं है तो बेटा खड़ा हो गया, ये गरीब अवाम, गरीब जो लोग हैं उनको आगे आने का मौका दें, ताकि वो फिर इस मुल्क के लिए उनके दिल में हमदर्दी और उस मुल्क को बेहतर तौर पर आगे की तरफ ले जा सके। डॉक्टर सुहेल अहमद को अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाजत दीजिएगा। इंशाल्लाह आपकी खिदमत पे दोबारा हाजिर हूँगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।